مخلوق تمہاری ہے ساری نوری ناری ارسان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ آپ بہت اچھا پڑھ رہے ہیں بس یوں شرما رہے ہیں پڑھ بہت اچھا رہے ہیں تھوڑا سا اور زور لگائیں ذوق کے ساتھ ماحول بن جائے گا اور محبت سے سبحان اللہ سبحان اللہ اور یہ اللہ کا کرم ہے ہم اللہ کا ذکر کر رہے ہیں اللہ کے گھر میں بیٹھ کے یہ اللہ کا کرم ہے اللہ کا خاص کرم ہے تو یہ شعر کیوں نہ پڑھو ملاحظہ کیجیے شاعر لکھتا ہے کہ توفیق خدا آیا تو نے دی توفیق خدا ختم نبوت کے پروانے کو ڈالا کیجیے شاہ جی لکھتے ہیں کہ اس صورت میں جانتا اس صورت میں اگر ذوق ہو آپ کو بات کر اگر ذوق سے سبحان اللہ کہیں تو سناتا ہوں شاہ جی لکھتے ہیں کہ مکھ چرن بدل مکھ چرن بدل Thank you.
اسپیکر جو یہ بھی کمزور سا ہے، اگرچہ میرے بھائی اس کو کوشش تو کر رہے ہیں اچھا چلانے کی، لیکن زیادہ آواز پھیل رہی ہے. اللہ کرے یہ بھی ٹھیک ہو جائے، میں بھی ٹھیک ہو جائے، آپ بھی، آپ میں سے جو بیمار ہیں وہ بھی ٹھیک ہو جائے. تو خدا کا ذکر کرے، ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان، خدا نہ کرے. کہا خدا نے شفاعت کی بات محشر میں، بہن حبیب کرے کوئی دوسرا نہ کرے. بھائی ایسے صاحب نے میری ایک کلام کی طرف توجہ دلائی، میں انشاءاللہ کوشش کرتا ہوں کہ ضرور ایک شعر پیش کر پڑے گا، کیونکہ پہلے میں چاہتا ہوں کہ عنوان کی مناسبت سے دو تین شعر آپ کو سنا دوں. ملاحظہ کیجیے اہل ذوق کی نظر، بہت خوبصورت کلام ہے، سنیے گا، ایمان بھی تازہ ہوگا اور تھوڑا سا آپ ذرا جاگیں. آپ جاگ رہے ہیں نا ماشاء اللہ، ہاتھ کھڑا کریں، ماشاء اللہ جاگ رہے ہیں اور بھاگ رہے ہیں، کچھ بھاگ رہے ہیں ماشاء اللہ، کچھ جاگ رہے ہیں. اب اگر میں آ ہی گیا ہوں تو آپ ایسا تو نہ کریں، ٹھیک ہے نا، تھوڑا سا آپ بولیں، آپ بولیں گے تو میں بولوں گا، یقین نہیں، تھوڑا سا ذوق آپ دکھائیں. ذوق کے متلاشی میں یقین مانیے، تھوڑا سا ذوق مل جائے، لاکھوں میں بھی پڑھا ہے، چند لوگوں میں بھی پڑھتے ہیں، جب ذوق والے مل جائیں تو ایسے پڑھتے ہیں جیسے لاکھوں میں پڑھ رہے ہیں. تو آپ میری طبیعت پہ اثر نہیں ہے، آپ تھوڑا سا ذوق بنائیں، مل کے کہہ دیں سبحان اللہ. دو تین اشعار ہیں کچھ سنجیدہ کلام، پھر انشاءاللہ آپ کے عوامی انداز کی طرف آ جاؤں گا، چونکہ عنوان بڑا ہی سنجیدہ ہے، تو میں انشاءاللہ کچھ اشعار پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. ملاحظہ کیجیے شعر لکھتا ہے، ذات ہے رب کی حمد و ثنا کے ذات ہے رب کی حمد و ثنا کے نعت ہے خاتم الانبیاء کے لیے ختم نبوت کے پروانے بولے سبحان اللہ. یہ فرشتے لکھ رہے ہیں انشاءاللہ، اور یہ آقا تک پہنچایا جائے گا انشاءاللہ.